खुदावंद का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए, आप सब ने मुझे ज्वाइन किया। और जैसे कि हम नए साल में एंटर हो चुके हैं और आज नए साल की हमारी पहली क्लास है फॉरगिवनेस पे, दैट वी आर ऑलरेडी फॉरगिवन। और जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा टाइटल है प्रीचिंग का, वो ये है दैट योर सिंस आर फॉरगिवन, गो इन पीस। तेरे गुनाह माफ हुए और सलामती से चली जा। तो ये हम लूका 7 बाब में देख रहे हैं। लूका 7 बाब उसकी 36 आयत से हमने ये हवाला उठाया गया है और उसमें मैं मल्टीपल टाइम्स प्रीच कर चुकी हूँ। लेकिन क्योंकि खुदा कॉन्टिन्यूसली मुझसे इसके थ्रू बात कर रहा है, तो इसलिए जिस तरह खुदा मुझे इस टीचिंग के थ्रू आज़ाद कर रहा है, मैं बिलीव करती हूँ कि उसी तरह आप सब भी उससे बहाल हो रहे हैं, आप सब भी इससे रिलीज हो रहे हैं। खुदा मुझे कॉन्टिन्यूसली कम्युनिकेट करता है और कभी ख्वाब के जरिए कम्युनिकेट करता है, रोया के जरिए तो इतना भी कम्युनिकेट करता है कि फिर मुझे इतना यकीन नहीं आ रहा था रोया पे कि मेरा बाकी रोया था या ये मेरा अपने जहन का ख्याल था। लेकिन खुदा मुझसे ख्वाब के थ्रू कम्युनिकेट करता है और कभी कभी कुछ चीज़ें जो मुझे नहीं समझ आ रही, खुदा मुझे ख्वाब में मुझे समझाता है वो वर्सेस। और खुदा ने ये कोई 4th 5th टाइम है खुदा ने मुझे प्रॉपर वर्सेस विद एग्जांपल्स समझाई है। और इस दफ़ा परसों या फिर डे बिफोर येस्टरडे की बात है कि खुदा ने मुझे नए साल के लिए एक वर्ड दिया कि हमने अपनी ज़िंदगी मुझे वर्ड दिया कि मैंने अपनी ज़िंदगी इस साल में ऐसे गुजारनी है कि जैसे किसी ने दरवाजे खुले छोड़ दिए। और खुदा ने मुझे लेके गया खुदा मुझे लेके गया कि जब वो सिटी बॉन्डेज में है, कहत में है, और खुदा ने मुझे दिखाया कि 2 कोढ़ी बाहर बैठे हैं और अगर वो अंदर जाते हैं तो अंदर भी उनके लिए प्रॉब्लम है, और अगर वो बाहर जाते हैं तो बाहर भी वो भूखे ही मर जाएंगे। अंदर जाएंगे तो लोग उनको संसार कर देंगे क्योंकि वो लेप्रेसी की पेशेंट्स हैं, लेकिन अगर वो बाहर जाते हैं तो बाहर बैठे वो ऑलरेडी भूखे हैं, तो वो क्या करते हैं, वो फेथ का स्टेप लेते हैं और वो मूव ऑन करते हैं। और जब वो जाते हैं तो वो देखते हैं कि जो आर्मी कौम पर दूसरी कौम पर चढ़ाई करने आई थी, वो आर्मी को खुदा ने ऐसी वॉइसेस सुनाई कि वो डर के भाग गए और वो अपना सारा सामान छोड़ के चले गए। खुदा ने हमारा जो पोजेशन है, जो खुदा ने हमारी इनहेरिटेंस रखी हुई, जलाली इनहेरिटेंस, इस साल खुदा ने कहा हमने वो मुकम्मल तौर पे रिसीव कर, और हमने दिसंबर तक का वेट नहीं करना। मजे की बात, हमने अपनी इनहेरिटेंस जनवरी में, फरवरी में और अर्लियर एज सून एज पॉसिबल हमने अपनी इनहेरिटेंस को रिसीव करना, क्योंकि खुदा की मर्जी, हर एक अच्छा तोहफा कहाँ से आता है, नूरों के बाप से आता है, ऊपर से आता है। लेकिन इसके लिए हमारा कॉन्शियस क्लियर होना बहुत इम्पोर्टेंट है। जब तक ये हम समझते नहीं है कि हमारा खुदा के साथ रिलेशनशिप ठीक है, हमें ऐसी फीलिंग आती है कि हम खुदा से रिसीव नहीं कर सकते, क्योंकि शैतान हमें बार बार ये बात रिमाइंड कराता है कि कहीं ना कहीं हमारी जिंदगी में सिन है, और जब आपकी जिंदगी में सिन होगा तो आप खुदा के साथ नहीं चल सकते और आप खुदा को ऑनर नहीं कर सकते, और खुदा आपको उसके बदले में रिवॉर्ड नहीं दे सकता। मैंने देखा है, मैंने चर्चेस को सुना है, और मैंने जो कॉमन, मैं किसी को टारगेट नहीं करी, मेरा पर्पस किसी को टारगेट करना नहीं, मेरा पर्पस किसी को जज करना नहीं, किसी को कंडेम करना नहीं, बल्कि मैं अपने मसीही बहन भाइयों को, जितने भी मुझे सुनते हैं बाद में ड्यूटी पे, मैं सबको कहना चाहती हूँ कि पॉइंट मेरी और आपकी टीचिंग का फैक्टर नहीं है। पॉइंट क्या है कि पॉइंट ये है कि हम क्या मसीह की क्रूसिफिक्शन के मैसेज के साथ जस्टिफिकेशन कर रहे हैं, क्या जो मसीह यीशु ने हमारे लिए किया हम उसकी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं, क्या हम खुदा के ट्रू नॉलेज में मूव कर रहे हैं। अभी कल ही खुदा ने हम पे रिवील किया, हम एफिशियंस चैप्टर 1 पढ़े थे, और इफिसियंस के पहले बाब में हमने देखा वहां पे खुदा ने लिखा है कि खुदा का रूह हम पर ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड को रिवील करे। हो सकता है आपके पास खुदा का नॉलेज हो। चैप्टर 1 आप पढ़ सकते हैं, और अगर आप एम्पलीफाइड बाइबल में से पूरा चैप्टर 1 पढ़ें तो आपको वहां पे एक स्टेटमेंट मिलेगी दैट गॉड विल रिवील यू द ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड, यानी कि खुदा आपको ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड देगा। लेकिन ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड कहाँ से आएगा? when you are actually asking God to give you the right teaching. खुदा, अगर if you are seeking help from God, if you are asking him to set you, अगर आप बॉन्डेज में, अगर आप खुदा से पूछे कि खुदा मुझे आजाद कर, तो खुदा आपको आजाद करेगा, क्योंकि खुदा आपके दिल को देखता है। लेकिन अगर आप किसी मकारी की वजह से खुदा से आजादी लेना चाहते हैं, और अगर आप सिर्फ मटीरियल की वजह से खुदा को सीख कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं मटीरियल आपको मिल भी जाएगा, लेकिन आपको खुदा के साथ रिलेशनशिप डेवलप नहीं होगा। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बात बताने का मकसद क्या है कि ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड। तो ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड का मतलब ये है
کہ آپ کے پاس دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں, بہت پریچرز ہیں پاکستان میں, اتنے چرچز ہیں کہ کبھی کبھی تو مجھے غصہ آنے لگے تھے کہ ہر کسی نے اپنا چرچ بنا لیا ہے, ہر کوئی اپنی سائڈ پہ پریچنگ کر رہا ہے اور غلط نالج پریچ کر رہا ہے. مجھ پہ یہ تنقید اٹھائی جاتی ہے, مجھ پہ لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں کہ میں چرچ نہیں جاتا, لیکن میں آپ سب سے کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ مجھے کوئی ایک ایسا چرچ بتا دیں جو اس وقت سلیب کا پیغام پریچ کر رہا ہے, جو اس وقت یہ بات بتا رہا ہے کہ یسوع مسیح نے مکمل طور پر ہمیں گناہوں سے معافی دلا دی اور وہ اب ہمیں صرف پیس دینے آیا ہے اور وہ ہمیں ہلاک کرنے نہیں آیا, میں اس چرچ کو جوائن کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن مجھے ایسا کوئی میسج ملتا نہیں, بلکہ جب میں چرچ کبھی اگر غلطی سے چلی بھی جاؤں, غلطی اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ آفن ٹائم جب میں ڈیسائیڈ بھی کر لیتی ہوں اگر مجھے کوئی انوائٹ بھی کرنا چاہیے تو میں جاؤں گی, تو کیا ہوتا ہے جب میں اس مین آف گاڈ کا سرمن سنتی ہوں, میں کسی چرچ کو ٹارگیٹ نہیں کر رہی, میں نے بہت سے چرچز میں اکثر وزٹ کرتی رہتی ہوں, میرا پرپس کسی ایک چرچ کو ٹارگیٹ کرنا نہیں ہے. تو جب میں کسی چرچ میں چلی بھی جاؤں تو کیا میں وہاں پہ کیا سنتی ہوں, اگر میں کسی کو آن لائن سن رہی ہوں, کوئی یوٹیوب پہ لائیو ہے, تو میں کیا سن رہی ہوں, وہاں پہ صرف لوگوں کو ججمنٹ اور کنڈیمنیشن پیش کیا ہے. اگر آپ خدا کے کام کو سنیں, پلیز اپنی سائڈ سے فون میوٹ کر لیں. اوکے, اگر ہم یہ بات کو نوٹ کریں, پلیز اپنے سائڈ سے فون آپ نے ان میوٹ نہیں کرنا ہے کیونکہ یہاں پہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور پھر مجھے ایڈٹ کرنا پڑتا ہے ریکارڈنگ میں, سو پلیز اس چیز کا خیال رکھا جائے. تو میں آپ کو یہ بتاتی کہ اگر آپ کی زندگی, اگر آپ ججمنٹ اور کنڈیمنیشن پیچ کر دیں, تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں ایون یسوع بھی دنیا کو کنڈیم اور جج کرنے نہیں آیا. میرے ساتھ سب نکالیں یوحنا کی انجیل, یہ میں نے اپنے گھر میں بھی پڑھایا تھا جب میں نے بچوں کو انوائٹ کیا تھا, لیکن اب آج میں پھر اس بات کو کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں. میرے ساتھ نکالیں یوحنا کی انجیل, اس کا 3 باب اور اس کی یوحنا 3:16 تو ہم سب کو یاد ہے, ہم سب کو اچھے سے یاد ہے. یوحنا 3:16 اگر کوئی پڑھ سکے, اورلی پڑھ سکے تو پڑھ دے جلدی سے جب تک باقی سب نکال. کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اب یہاں تک تو ہم نے ورس یاد کی ہوئی ہے, لیکن اسے آگے خدا کیا کہہ رہا ہے اور اسے آگے جو ہے نا خدا کی جو خیالات ان کو کیسے ڈسکرائب کرا, ہم نے کبھی اس پر غور نہیں. آپ اپنے آپ کا انالیسس کر سکتے ہیں, جو آپ کو کلام پریچ کر رہا ہے آپ اس کا انالیسس پوچھ کر سکتے ہیں کہ آپ کو اس کی ٹیچنگ سن کے کیا پیس مل رہا ہے اور کیا اس کی ٹیچنگ آپ کو خدا کے کلوز لے کے جا رہی ہے یا اس کی ٹیچنگ آپ کو خدا سے ہائیڈ ہونے پر مجبور کر رہی ہے. اگر آپ غور کریں باغ عدن پہ, تو باغ عدن میں کیا ہوا تھا, پہلے آدم اور حوا کانفیڈنٹ ہیں اور وہ خدا کے ساتھ ٹھنڈے کے ٹائم میں باتیں کرتے ہیں, خدا ان کے ساتھ ٹہلتا ہے, لیکن جیسے ہی وہ رانگ تھنکنگ میں چلنے لگ جاتے ہیں اور وہ سن کمٹ کرتے ہیں, وہ خدا سے سیپریٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں, اور جب وہ سیپریٹ آؤٹ ہو جاتے ہیں تو وہ خدا سے ہائیڈ ہونے لگے. اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی چیز ہائیڈ کر رہے ہیں اور اگر آپ اپنی کسی غلطی کو چھپا رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ غلطی ابھی تک فورگیون نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ سن کانشیس ہیں, وہ آپ ابھی تک اس گناہ کو سمجھ رہے ہیں کہ آپ کو اس گناہ کی معافی نہیں ملی جس گناہ کے لیے یسوع مسیح نے صلیب پر جان دے. ہم نے بائبل میں کہیں یہ نہیں پڑھا, مجھے کوئی بائبل میں سے یہ ورڈز نکال کے دیتے, میں بڑے پاسٹرز کو سنتی ہوں اور میں نے ان کے منہ سے یہ ورڈ سنا, انہوں نے کہا کہ یسوع مسیح نے ہمارے پچھلے گناہ معاف کیے. اب آپ کے پاس اگر تو اس کی ورڈز ہے کہ یسوع مسیح نے آپ کے پچھلے گناہ معاف کیے تو بتائیے, لیکن ورڈز نہیں ہے کیونکہ وہ کہتا ہے I will remember your sins no more. اب اس نے تو کہیں یہاں پہ اسٹیٹمنٹ دی نہیں کہ آپ کے پرانے سنس یا آپ کے نیو سنس یا آپ کے پریزنٹ یا فیوچر سنس, اس نے تو یہ نہیں کہا تھا. اور ایون جب وہ لوکا 7 باب میں اس عورت کو کہتا ہے جا تیرے گناہ جو بہت ہیں معاف ہوئے, اس نے تو یہ نہیں کہا کہ ابھی جو لیکن جو تو آئندہ کری تھی اس کے لیے میرے پاس اگلے سال پھر آنا, یا پھر میں اگلے سال اس کسی کے گھر میں بیٹھا ہوں گا تو آنا, اسے تو ایسا نہیں کہا. اور میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں, دیکھیں آدم اور حوا تب خدا سے چھپنے لگے جب ان کی لائف میں سن کانشیسنس آ گئی. اور یسوع مسیح نے کیا کیا, میں جو میرے سے کلوز ڈیلی بیسس پہ بات کرتی ہوں, تو پتہ ہے میں ان کو بہت سارے مکاشفات دیتی ہوں,
خدا مجھ سے بات کر رہا تھا. اور ابھی بھی ایون ابھی بھی میں نے اپنا سرمن سٹارٹ بھی نہیں کیا. میں آپ کو حقیقت بتاؤں, میں اپنے سرمن میں بہت ساری ورسز سیکھ کے لائی میں نے, لیکن ابھی تک میں نے پہلی ورس پہ بھی جمپ نہیں کیا, کیونکہ کنٹینیوسلی خدا مجھ سے بات کر رہا ہے کہ میں بھی شاید آپ میں سے کسی کی ضرورت ہے, خدا اس کو انکاؤنٹر کر رہا ہے, آپ کی تھنکنگ کو خدا انکاؤنٹر کر رہا ہے. خدا میرے کلام کے تھرو, یعنی کہ جو خدا مجھ سے میرے تھرو آپ سے بات کر رہا ہے, خدا آپ کے ذہن سے وہ تصورات اور وہ خیالات کو اٹھا رہا ہے جو خداوند کی ذات کی برخلاف سر اٹھائے. آپ کے مائنڈ میں خدا کا وہ امیج ہو سکتا ہے جو خدا کی ذات کے خلاف ہے. وہی بات آ گئی افسیوں پہلا باب, وہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس خدا کا ٹرو نالج ہونا چاہیے, آپ کے پاس خدا کی انفارمیشن ہو سکتی ہے, آپ کے پاس خدا سے ریلیٹڈ نالج ہو سکتا ہے, بٹ ہمیں نہیں پتا کہ آپ کے پاس جو نالج اور انفارمیشن ہے کیا وہ ٹرو ہے. اگر آپ کے پاس انفارمیشن ٹرو نہیں ہے تو میں آپ کو بتاتی ہوں, آپ روتے رہے, آپ روزے رکھتے رہے, آپ بڑا زور لگا کے دعا کر لیں, آپ کچھ بھی کر لیں, مطلب کہ آپ, میں نے لوگوں کو, میں نے اپنی زندگی میں اپنے فرینڈس کو, اپنے اراؤنڈ لوگوں کو دیکھا ہے جو ججمنٹ اور کنڈیمنیشن کا اتنا شکار ہے کہ وہ روزانہ شیطان ان کی زندگی میں سے ان کو ڈرین کر جا رہا ہے. ایون جب لاسٹ ایئر کی بات ہے 2019 کی, میں خود ججمنٹ اور کنڈیمنیشن کا شکار ہو گئی تھی. اور کیوں میں اس ٹیچنگ کے پیچھے پڑ گئی, کیونکہ میرا مسئلہ یہ نہیں تھا کہ آئی نیڈڈ ہیلنگ, میرا مسئلہ یہ نہیں تھا کہ آئی نیڈڈ فائنینس, میرا مسئلہ یہ نہیں تھا کہ آئی نیڈ سمبڈی. میرا مسئلہ یہ تھا کہ مجھے شیطان بار بار ریمائنڈ کرتا آتا تھا کہ او تم نے یہ گناہ کیا تھا, تم نے وہ کیا تھا, تم نے ایسا کیا تھا, جبکہ I am already forgiven. Now I am not here promoting that you can do the sins. Because میں یہ strongly believe کرتی ہوں کہ جن کے پاس true knowledge of God آ جاتا ہے, وہ کہتا ہے کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے, اور پھر آپ اپنی ڈیسیجن کو خوف نہیں لیتے. پھر اگر آپ کے پاس پیسے نہیں تو آپ چوری نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے اپنے گھر کا بل دینا ہے یا کچھ بھی دے, آپ چوری نہیں کریں گے کیونکہ آپ کو خدا کی محبت پہ یقین ہے کہ وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا. یہ ریزن ہے. فیئر جو ہے وہ آپ کو سن کی طرف لے کے جا رہا ہے. جب آپ کو پرفیکٹ لو پہ یقین ہوگا کہ یس God gave Jesus for me and he died, اور اس نے جب وہ ریزڈ ہوا تو کیا ہوا, میرے سارے گناہ معاف ہو گئے اور میرا اور خدا کے ساتھ رشتہ بحال ہو چکا. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو بائبل ریکارڈ کرتی ہے کہ ہیکل کا پردہ پھٹ گیا, اور وہ کوئی پردہ چھوٹا نہیں تھا, وہ پردہ بہت سالڈ اور بہت اسٹرانگ مٹیریل سے بنا ہوا کہ کوئی اس کو ایسے پھاڑ نہیں سکتا تھا. اور دوسری بات یہ کہ وہ جو پردہ بنا ہوا تھا وہ ایک اور جب وہ ہیکل کا پردہ پھٹا, تو اگر آپ بائبل کو غور کریں, مطلب کہ آپ اگر اسکرپچرز کو غور کریں تو لکھا گیا ہے کہ وہ پردہ اوپر سے پھٹا. اگر تو آپ کے گھر میں کوئی پردہ لٹکا ہوا ہے, کوئی چیز لٹکی ہے, تو اگر وہ نیچے سے پھٹتی ہے تو سب کہیں گے کسی بچے نے پھاڑ دیا, کسی جانور نے پھاڑ دیا, ٹھیک ہے جی, کسی چیز میں اٹک گیا. لیکن وہ پردہ اوپر سے پھاڑا گیا تاکہ کوئی اس چیز کو کلیم نہ کر سکے کہ کسی انسان نے اس پردے کو پھاڑا. اب اس پردے کے پھٹنے کا کیا مطلب تھا, کیونکہ اس پردے کے پیچھے ہولی گاڈ رہ رہے, اور اس پردے سے آگے وہ کہیں جا رہا ہے جو اس کو سرو کرنے جا رہے تھے, اپنے گناہوں کی forgiveness of sins, remission of sins کے لیے جا رہے ہیں. لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ پردہ پھٹ جاتا ہے, یعنی کہ آدم کے گناہ سے, صرف ہم آدم کے گناہ کے سے گناہ گار ہیں, خود گناہ کرتے ہیں, سب نے گناہ کیا اور سب گناہ کے, سب کیا ہوئے خدا کے جلال سے محروم رہ گئے, سب نے گناہ کیا. پولس اس بات کو کلیئر کرتا ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آدم نے گناہ کیا تھا, آدم کے ہم مصیبت اٹھا رہے, ایسا کچھ نہیں. اور نیو کوننٹ کے لوگ تو بالکل بھی نہیں کر سکتے جن کے بعد یسوع مسیح آ چکے, کیونکہ یسوع مسیح نے سب کچھ ریسٹور کر دیا. تو اب ہوتا کیا کہ آپ نے کیا کیا, وہ پردہ پھٹ گیا, اور جیسے آدم خدا سے چھپ رہا تھا, اور جیسے ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے خدا سے چھپتے ہیں, ہمیں اب چھپنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ ہم معافی لے چکے ہیں, ہمارا ریلیشن شپ ریسٹور ہو چکے ہیں. وہ کہتا ہے, مجھے اسکرپچر یاد نہیں آ رہا, لیکن خداوند یاد کرا, اچھا لیکن چلے آگے میں جا کے مجھے اسکرپچر یاد ہے, آپ کو بتاؤں گی کہ ایک اسکرپچر میں لکھا ہے کہ پولس کہتا ہے کہ میں نے ریکنسائل, جو خدا نے یسوع مسیح نے جو کام کیا وہ منادی کا کام میرے ہاتھ میں دیا گیا کہ میں میل ملاپ کا کام, یس خدا کے ساتھ تمہارا میل ملاپ کرا دیا گیا, اور یہی میل ملاپ کا پولس رسول نے کام ہمیں سونپا. ہم جتنے سن رہے ہیں, آپ اس وقت اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کر رہے. آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اس وقت آپ اپنے ذہن میں پرانے درختوں کو جو شیطان نے آپ کی زندگی میں لگائے تھے ان کو گرا کے آپ ان بیجوں کو جگہ دے رہے ہیں جو خداوند کے کلام کے ٹرو نالج پہ بیس کریں, اور آپ اپنی زندگی میں ورڈ آف گاڈ کا کام ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اگر آپ ان سیڈز کو سٹے کر کے رہنے دیں گے,
लेकिन अगर आप बार बार जो सीड सो कर रहे हैं, आप उसको बार बार उखाड़ देंगे और बार बार निकाल देंगे तो क्या होगा? आप खुदा के कलाम पर खड़े नहीं हो सकेंगे। ईमान क्या है? ईमान अनदेखी चीजों का सबूत और एतमाद की हुई चीजों का, उम्मीद की हुई चीजों का सबूत और अनदेखी चीजों का नहीं। क्या है ईमान? क्या जी? होप फॉर अदर थिंग्स नॉट सीन। ठीक है, जो चीजें नहीं देखी। तो मैं अपनी मेमोरी से कोट नहीं करूंगी, बल्कि मैं प्रेफर करूंगी कि मैं उसे रीड आउट कर लूं। तो ईमान की डेफिनेशन क्या है? जो उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का क्या है? सबूत है। तो यहाँ पे फॉरगिवन की टीचिंग पे मैं फॉरगिवनेस भी नहीं कह रही, हमारी टीचिंग का नाम है फॉरगिवन, क्योंकि फॉरगिवनेस का मतलब है कि किसी को माफ करना। फॉरगिव का मतलब भी यही है, लेकिन जो फॉरगिवन है वो एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब होता है कि सब चीजों से माफी मिले, आजाद हो जाए। और जब आप सब चीजों से आजाद हो गए, जब आपके सारे गुनाह ही माफ हो गए, तो आप खुदा से बोल्डली क्यों नहीं करेंगे? आप कर सकते हैं, लेकिन आप नहीं करेंगे। तो हमने जो निकाला था यूहन्ना, उसका जी पढ़ना शुरू करें। यूहन्ना उसका 16 बाब से आगे पढ़ेंगे हम। यूहन्ना उसका 17 बाब, सॉरी 17 आयत, 3 बाब की 17 आयत। क्योंकि खुदा ने अपने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। आप देखें, खुदा ने कहा गया क्योंकि खुदा ने बेटे को, मैं पढ़ रही हूँ यूहन्ना की इंजील इसका 3 बाब उसकी 17 है। मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप अपनी कलीसिया को ये मैसेज दे रहे हैं, या अगर आप अपने हमसाये को ये मैसेज दे रहे हैं, या अपने साथ अपने फेलो, अपने फ्रेंड को ये मैसेज दे रहे हैं, या अपने फैमिली मेंबर को ये प्रीच कर रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, बाइबल क्लियरली कहती है, तो अपने आँख का मतलब कि आप क्यों जज करें? आप क्यों जज करें? क्योंकि आप खुद जज्ड फील कर रहे हैं। जब आप अपनी जिंदगी में गुनाह देखते हैं, तभी आप दूसरों की जिंदगी के गुनाह उन पर यहाँ करोगे, क्योंकि आपको खुद ऐसा लगता है कि यू आर नॉट फॉरगिवन, दैट्स व्हाई आप कहते हैं ही इज आल्सो नॉट फॉरगिवन। If God is not forgiving me for this thing, then how come God can forgive that person for that thing? आप ये सोच रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखिए वो कहता है क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे। इवन खुदा ने बेटे को इसलिए नहीं भेजा कि वो दुनिया पर सजा का हुक्म करे, लेकिन हम क्या प्रीच करें? हम नहीं, मैं नहीं प्रीच करिए, मेरा मतलब है मैं लोगों को, मसीह अपने बहन भाइयों के बारे में बात करी, वो क्या प्रीच करें? वो कह रहे हैं कि खुदा आपको जज करेगा अगर आप पाक नहीं, अगर आप होली नहीं, अगर आप ये नहीं, अगर आप वो नहीं, अगर आप स्टैंडर्ड्स मीट नहीं करें। तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ, मैं एक बंदे को सुन रही थी और उस बंदे ने एक स्टेटमेंट दी, पाकिस्तानी बंदा था, और उसने एक स्टेटमेंट दी। मैं उनकी बड़ी इज्जत करती हूँ, लेकिन उन्होंने एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने बोला कि जब मैं बदरूहें निकालता हूँ तो मैं बड़े इख्तियार से निकालता हूँ, क्योंकि मुझे तो पूरा यकीन होता है कि बदरूहें यीशु के नाम से चली जाएंगी। लेकिन अब मैं फिजिकल मॉडल के ऊपर बिलीव इतना ज्यादा नहीं रखता, क्योंकि खुदा हमारे ईमान को टेस्ट करने के लिए बीमारी देता। और उसी वक्त खुदा की रूह ने मुझसे बात की, और खुदा की रूह ने मुझे समझाया कि ये शख्स या कोई भी शख्स जो इस तरह की स्टेटमेंट पर बिलीव रखता है, मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ, अगर आप इस तरह की स्टेटमेंट पर बिलीव रखते हैं, तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि आप इसलिए बदरूह को निकाल लेते हैं क्योंकि आप बदरूह को तो शैतान की तरफ से समझते हैं, लेकिन आप बीमारी को, गुर्बत को, तकलीफ को, परेशानी को शैतान की तरफ से नहीं समझते। आप समझते हैं, आप ऑलरेडी कह रहे हैं कि शायद ये खुदा की तरफ से, क्योंकि हम आजमाएंगे। और दूसरी रॉन्ग थियोलॉजी क्या है? आपने अय्यूब को पकड़, आप कहते हैं जी अय्यूब पर आए थे आप, क्योंकि हमारे पास नॉलेज नहीं है, और जो हम अपने बुजुर्गों से सीखते रहे, हम उसी को कॉपी करके आगे पेस्ट करते जा रहे हैं, जबकि हमारी अपनी कोई ट्रू रेवलेशन नहीं है, यानी कि ट्रू नॉलेज ऑफ गॉड नहीं है। तो आप बदरूह को तो वाकई शैतान का काम सोचते हैं, लेकिन आप बीमारी को, तकलीफ को, दुख को, परेशानी को, गुर्बत को, स्ट्रेस को, डिप्रेशन को, ऑपरेशन को शैतान का काम नहीं समझते। अगर आप अभी जल्दी से कोई जमात में से निकाल दे रसूलों के अमाल उसका 10 बाब की 38 है, यानी कि चैप्टर 10 वर्स 38, जल्दी से कोई निकाल दे और रीड आउट कर दे, लेकिन जल्दी। उसकी 38 आई। कि खुदा ने यीशु नासरी को रूह कुदस और कुदरत से किस तरह इंसान किया। वो भलाई करता है और उन सब को जो इब्लीस के साथ
से जुल्म उठाते थे, शिफा देता फिरा, क्योंकि खुदा उसके साथ था। अब यहाँ पे क्या लिखा है? वो खुदा के रूह से भरा हुआ है और वो क्या करता है? जी, जो माइक में से कोई आंसर करे, वो क्या करता है? टेस्ट क्लियर है लोगों का? बताइए, लोगों को आजमा रहे? उसके साथ मसा करता है। नहीं, दोबारा पढ़े। वो क्या करता है? लिखा हुआ है कुदरत से किसने मसा किया गया, वो क्या करे? भलाई करता है। आमीन, वो भलाई करता और उन सबको जो अबलीस के हाथ से जुल्म उठाते थे शिफा देता फिरा। अब अबलीस के हाथ से जुल्म उठाते थे, शिफा देता फिरा, इसका मतलब है बीमारी अबलीस की तरफ से है। अगर बीमारी खुदा की तरफ से टेस्ट था तो फिर तो यीशु मसीह खुदा के अगेंस्ट काम कर रहा था। वो शिफा क्यों दे रहे? अगर बीमारी खुदा की तरफ से है और खुदा आपको किसी पॉइंट पे बीमारी से आजमाता है, तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट क्यों लिखी है कि वो भलाई करता और उन सबको जो अबलीस के हाथ से जुल्म उठाते थे शिफा देता फिरा। अब आज जरा बात कर लेते हैं यीशु की मौजूद। उसने काना गलील की शादी पे पानी को मैं में चेंज किया। वो था प्रोविजन का मिरेकल। खुदा ने वैसे वो मौजूद बहुत बड़ा मौजूद था, ठीक है। फिर खुदा ने पतरस को मछली के मुंह से कॉइन दे दिया, ये भी प्रोविजन है। फिर पानी में से इतनी मछलियां पकड़ ली जाती है। फिर हम देखते हैं कि खुदा 5000 को फीड कराते हैं, उससे भी ज्यादा लोगों को फीड कराते हैं। 5000 सिर्फ औरतें और बच्चे थी, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं, सॉरी मेरी अगर स्टेटमेंट कोई गलत हो तो फिर आप स्क्रिप्चर्स को खोल के देख सकते हैं, अगर मेरी कोई मेजरमेंट और मतलब की क्वांटिटी में कोई गलती तो नीचे हो। उसके बाद हम देखते हैं कि यीशु मसीह हर बीमार आने वाले शख्स को, यीशु मसीह ने किसी को नहीं बोला कि ये तेरा टेस्ट हो रहा है, खुदा तेरे फेथ का टेस्ट ले रहे हैं। आप कैसे इतनी गलत अंजील प्रीच कर सकते हैं? और मैं तो प्रीच करने वाले पे भी इल्जाम देती हूँ। मैं कहती हूँ अगर आपके घर में अंजील है तो आप कैसे गलत अंजील को एक्सेप्ट कर सकते हैं? यहाँ पे वो क्या कहता है? वो कहता है वो भलाई करता और उन सबको जो अबलीस के हाथ से जुल्म उठाते थे शिफा देता फिरा, क्योंकि खुदा उसके साथ था। अब जिसके साथ खुदा है वो कैसे बुराई कर सकते हैं? क्योंकि वो कहता है हर एक अच्छा तोहफा कहाँ से आता है? नूरों के बाप से। और नूरों का बाप कहाँ से? आसमान से। खुदा भलाई का खुदा है। और फिर वो कहता है कि उसकी वफादारी तो पोस्ट है। तो हाउ यू कैन ब्लेम गॉड फॉर समथिंग बैड व्हिच इज हैपनिंग इन योर लाइफ? अगर आपकी लाइफ में कुछ बुरा हो रहा है तो वो अबलीस की तरफ से है। और अबलीस वो कैसे मौका पाते हैं? अबलीस कैसे मौका पाते हैं? जब आपके पास ये नॉलेज नहीं होता कि आप गिवन हैं। आप समझते हैं कि नहीं, ओ हमने खुदा के जरिए गुनाह कर लिया, हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया, अभी तक खुदा ने शायद हमें माफ नहीं किया। और जब आपकी ये थिंकिंग है तो आप क्या करेंगे? आप अपने अंदर चेंज प्रोड्यूस नहीं करते और शैतान को मौका मिल जाएगा। और कंडेमिनेशन क्या करती है? कहता है जितने मसीह यीशु में हैं उन पर सजा का हुक्म नहीं है। ये मैं तो नहीं कह रही, ये पौलुस रसूल कह रहा है, जिसने पूरा नया एहतनामा, मैक्सिमम पोर्शन, 2/3 ऑफ द पोर्शन नया एहतनाम में लिखा। लेकिन जब मैं किसी की करेक्शन करती हूँ, जब आप किसी की करेक्शन करते हैं, तो आपने देखा सबसे पहले वो लोग क्या हो जाते हैं? डिफेंसिव हो जाते हैं, डिफेंसिव हो जाते हैं। उनको ऐसा लगता है कि हम उनको जज कर रहे हैं, जबकि हम उनको उनके जो छुपे हुए बातें हैं उनको ओपन कर रहे हैं। क्योंकि जब आप डार्कनेस में हैं, आप खुदा के राइट प्लान को, खुदा के राइट थॉट्स को, खुदा के ट्रू नॉलेज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन हम सेम गॉस्पेल पढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों के पर्सपेक्टिव फर्क है। क्यों इतने फिरके बने हुए? क्यों इतने सेक्युलर? क्योंकि शैतान ने अपनी थियोलॉजी इजाजत कर दी। लेकिन आज जो मैंने आपको बताया, यहाँ पे यूहन्ना उसका 3 बाब उसकी 17 में लिखा है, क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। हम क्या करें? हम पहले लोगों को बॉर्न अगेन करते हैं, क्योंकि बॉर्न अगेन कहेगा कि तू यीशु मसीह का और खुदा होने का, यीशु मसीह पर ईमान लाएगा कि वो खुदा का बेटा है और खुदा ने उसको मुर्दों में से जगाया, तू निजात पाएगा। पहले हम लोगों को ये कन्फेशन करते हैं। लेकिन अगले हफ्ते हम देखते हैं लोगों के अंदर वही आदतें, हम उनको साथ ही जज कर देते हैं कि इसकी जिंदगी में ट्रू निजात नहीं आई। क्योंकि हमें लगता है कि ट्रू निजात का मतलब ये है कि वो इंसान बिल्कुल फरिश्ता बन गया।
اگر ہم نے مسیح یسوع کو قبول کرنے کے بعد پرفیکٹ بن جاتے ہیں، مینس ہم پرفیکٹ بن سکتے ہیں. میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ گناہ کے بغیر نہیں رہ سکتے، کیونکہ بہت ساری چیزوں میں نے اپنے آپ کو چینج ہوتے ہوئے دیکھا ہے، میرے آپ کو ٹرانسفارم ہوتے ہوئے جب میں نے ٹرولی اس بات کو پہچانا. لائک میرا ٹیمپر لوز ہونا بند ہو گیا، میری شاؤٹنگ، میری مطلب کہ شارٹ ٹیمپر، جو بہت شارٹ ٹیمپر میرا وہ ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، تو گاڈ ہیز چینجڈ می، گاڈ ہیز ٹرانسفارمڈ می. اور میں نے کبھی بھی اپنے بیڈ ایٹیٹیوڈ کو پروموٹ نہیں کیا. بینگ اے ہیومن، میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ اوکے فائن، اب کیونکہ میں مسیح یسوع میں تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. نو، آئی ایم ناٹ سیئنگ دس تھنگ. میں نے یہ کہا کہ آپ ٹرانسفارم ہوں گے. کہتا ہے عقل نہیں ہو جانے کے ساتھ صورت بدلتے جاؤ، لیکن یہ لائف ٹائم پروسیجر ہے. اگر ہم پرفیکٹ ہوتے تو پھر ہمیں یسوع مسیح، اور دیکھیں اگر یسوع مسیح کی قبول کرنے کے بعد بھی ہمیں اپنی راست بازی کو مینٹین کرنا ہے تو پھر تو وہی ٹھیک ہے. پھر یسوع مسیح کیوں آیا؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی تو لوگ یہی کرتے کہ وہ اپنے آپ کو، یہ جو لوکا اس کے ساتھ واقعی ہم دیکھ رہے ہیں، وہ جو سائمن ہے وہ کیوں، دیکھیں سائمن بھی گناہ گار ہے، اور وہ جو عورت آتی ہے البیسٹر باکس لے کے وہ بھی گناہ گار ہے. لیکن سائمن کیا ہے؟ سائمن خدا سے آنکھوں میں آنکھیں ملا کے بات کرتا ہے یسوع مسیح سے، اور وہ کہتا ہے کہ اگر یہ نبی ہوتا تو یہ جانتا کہ عورت کیسی اور کتنی گناہ گار ہے. لیکن یسوع مسیح جب اگزامپل دیتا تو وہ کہتا ہے کہ دو لوگ ہیں، دونوں گناہ گار ہیں، دونوں قرض دار ہیں، ایک کا 50 دینار اور ایک کا 500 دینار. اس لیے وہ سائمن کو یہ ریلائز کرا رہا ہے کہ گناہ تو تیری زندگی میں بھی اور گناہ اس کی زندگی میں. لیکن آپ نے یسوع مسیح کی اپروچ چیک کی. یسوع مسیح 50 دینار والے کو بھی سیم ٹریٹ کر رہے ہیں اور 500 دینار والے کو بھی سیم ٹریٹ کر رہے ہیں. اور اگر سائمن اتنا پرفیکٹ ہوتا اور اگر وہ خدا کی اتنی راست بازی کو پورا کر رہا تھا تو وہ یسوع مسیح کو اپنے گھر میں کیوں لاتا؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں اس کو ایسا لگتا ہے کہ ہی نیڈ اس. لیکن وہ کیا ہے، اس کے اندر ایروگنس ہے، اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، بولڈلی بول نہیں رہا. لیکن وہ عورت جو کسی کی پارٹی میں انٹر ہو جاتی ہے وہ اس چیز کو ریلائز کر لیا کہ یس ہی نیڈس اے سیویئر. تو اگر آپ اپنی زندگی میں ریلائز ہی نہیں کر رہے آپ کو ایک سیویئر کی ضرورت ہے، تو آپ کبھی بھی ایون آپ یسوع مسیح کو ایکسیپٹ کرنے کے بعد، اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ بنانے کے بعد بھی آپ کیا کریں گے؟ آپ کنفیوژن کا شکار. آپ کہیں گے کہ جو میں سن رہا ہوں، جو میں کہہ رہا ہوں، ایک سیکنڈ ہو چکے ہیں. تو کنفیوژن کا شکار کیوں رہیں گے آپ؟ کیونکہ آپ سوچتے رہیں گے کہ یسوع مسیح نے آپ کے سارے گناہ نہیں اٹھائے. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں یسوع مسیح نے آپ نے جو فیوچر میں گناہ کرنے ہیں ان کی بھی ججمنٹ اور ٹارچر صحیح ہے. یہ میں اسکرپچر سے پروو کروں گی، کیونکہ میں یہ کہتی ہوں کہ جو میری ٹیچنگ پہ کرٹیسائز کرتا ہے وہ اسکرپچر کے ساتھ آپ کے پاس، اور کیونکہ میں بھی اسکرپچر کے ساتھ بات کرتی ہوں. میں کبھی اسکرپچر کے علاوہ میں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میں یہ بولی کیونکہ میں نے کہا. نو، میں کہتی ہوں پال نے کہا، کہ کسی نے کہا، مطلب کہ یہ ورڈ میں لکھا ہے، ورڈ کی باتیں کرتے ہیں. اور کیا 18 ورس میں لکھا ہے جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. دیکھ لیں یہاں پہ یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اس کے 18 آیت میں کیا لکھا ہے؟ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا. اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان لے آئے تو آپ پر سزا کا حکم کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ یسوع مسیح پر ایمان لے آئے تو آپ پر سزا کا حکم کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جیسس کرائسٹ نے ہماری پنشمنٹ لے لی. کیونکہ اس نے آپ کی پنشمنٹ لے لی. آپ کے گناہوں کو خدا نے اگنور نہیں کیا. ایک بات میں آپ کو بتا دوں، ہو سکتا ہے کوئی شیطان یہ کہے کہ خدا نے آپ کے گناہ کور کر دیا. ایسا نہیں ہوا. آپ کے گناہ کور نہیں ہوئے. آپ کے گناہ کی خاطر یسوع مسیح نے پنشمنٹ سہی. آپ کے گناہ کی جو پینلٹی تھی، پنشمنٹ تھی، جو ججمنٹ تھی، جو ٹارچر تھا، جو ٹورمنٹ تھا، وہ یسوع مسیح 3 دن سہ کر آیا. تو جب اس نے سزا پالی اور آپ بلیو کرتے کہ آپ یسوع مسیح پہ کیا بلیو کرتے ہیں کہ خدا نے اس کو مردوں میں سے جلایا. رومیو 10 باب اس کی 9 اور 10 آیت آپ پڑھ سکتے ہیں. میں نے اسکرپچر مینشن کر دیا. وہاں پہ کیا لکھا ہے کہ ایمان لانا کہ خدا نے اس کو مردوں میں سے جلایا. تو اس بات پر ایمان لانا کیوں ضروری ہے؟ خدا نے اس کو مردوں میں سے اس لیے جلایا کیونکہ اس نے آپ کے سارے گناہوں کی پیمنٹ دے دی تھی. اور پھر کیا ہوا؟ خدا نے اس کو مردوں میں سے زندہ کر دیا. کیونکہ اس کا اپنا کو تو کوئی گناہ نہیں. اگر وہ اپنے گناہوں میں جاتا تو وہ پنشمنٹ سہتا، کیونکہ اس وقت کوئی سیویئر نہیں آیا تھا. لیکن جب کلام کہہ رہا ہے کہ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، تو ہم کیوں سزا، ججمنٹ، کنڈیمنیشن کو پریچ کر رہے ہیں؟ کیونکہ پولس رسول کہتا ہے کہ میں یہ آسمان کو پوری
فرشتہ بھی جو گاسپل اور یوں سناتا ہے اس کے علاوہ سنائے گا تو وہ معلوم ٹھہرے گا. اگر آپ کی زندگی میں بانڈیج ہے, اگر آپ کی زندگی میں پاورٹی ہے, اگر آپ کی زندگی میں اسٹریس ہے اور بار بار شیطان آپ کو پریسڈ کر رہا ہے